أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے شام کی طرف بھیجے ہوئے لشکروں کا ذکر ہو رہا تھا جو دشمن کو جارحیت سے روکنے کے لیے بھیجے گئے تھے تین کا ذکر گزشتہ خطبے میں ہو چکا ہے چوتھا لشکر حضرت عمر بن عاص کا تھا اس کے بارے میں لکھا ہے کہ حضرت ابوبکر نے ایک لشکر حضرت عمر بن عاص کی قیادت میں شام کی طرف روانہ کیا تھا حضرت عمر بن عاص شام جانے سے قبل قضاء کے ایک حصے کے صدقات کی تحصیل کے لیے مقرر تھے جبکہ قضاء کے دوسرے نصف حصے کے صدقات کی تحصیل کے لیے حضرت ولید بن عقبہ مقرر کیے گئے تھے جب حضرت ابوبکر نے شام کی جانب مختلف لشکر روانہ فرمانے کا ارادہ فرمایا تو ان کی خواہش تھی کہ حضرت عمر بن عاص کو شام کی طرف بھیجیں لیکن ان کے کارناموں کی وجہ سے حضرت عمر کے کارناموں کی وجہ سے جو انہوں نے فتنہ ارتداد کو ختم کرنے کے لیے انجام دیے تھے حضرت ابوبکر نے انہوں نے یہ اختیار دیا کہ خواہ وہ قضاء میں ہی مقیم رہیں یا شام جا کر وہاں کے مسلمانوں کی تقویت کا باعث بنے چنانچہ حضرت ابوبکر نے حضرت عمر بن عاص کو خط لکھا کہ اے ابو عبداللہ میں تم کو ایک ایسے کام میں مصروف کرنا چاہتا ہوں جو تمہاری دنیا اور آخرت دونوں کے لیے بہترین ہے سوائے اس کے کہ تمہیں وہ کام زیادہ پسند ہو جو تم انجام دے رہے ہو اس کے جواب میں حضرت عمر بن عاص نے حضرت ابوبکر کو یہ لکھا کہ میں اسلام کے تیروں میں سے ایک تیر ہوں اور اللہ کے بعد آپ ہی ایسے شخص ہیں جو ان تیروں کو چلانے اور جمع کرنے والے ہیں آپ دیکھیں کہ ان میں سے جو تیر نہایت سخت زیادہ خوفناک اور بہترین ہو اسے اس طرف چلا دیجئے جس طرف آپ کو کوئی خطرہ نظر آئے یعنی کہ میں تو ہر طرح تیار ہوں ہر قسم کے خطرے میں جانے کے لیے جب حضرت عمر بن عاص مدینہ آئے تو حضرت ابوبکر نے انہیں حکم دیا کہ مدینہ سے باہر جا کر خیمہ زن ہو جائیں تاکہ لوگ آپ کے ساتھ جمع ہوں اشراف قریش میں سے بہت سے لوگ آپ کے ساتھ شامل ہوئے جب فیصلہ ہو گیا کہ شام کی طرف جانا ہے تو پھر حضرت عمر بن عاص کو مدینہ بلایا گیا وہاں آئے اور پھر یہاں آپ کے ساتھ لشکر تیار کرنے کے لیے آپ کو مدینہ کے باہر میں حضور نے فرمایا کہ مدینہ کے باہر خیمہ زن ہو جائیں تاکہ لوگ آپ کو پسائیں جب آپ نے روانہ ہونے کا ارادہ فرمایا تو حضرت ابوبکر آپ کو رخصت کرنے نکلے فرمایا اے عمر تم رائے و تجربہ کے مالک ہو اور جنگی بصیرت رکھتے ہو تم اپنی قوم کے اشراف اور مسلم صلحاء کے ساتھ جا رہے ہو اور اپنے بھائیوں سے ملو گے
لہذا ان کی خیرخواہی میں کوتاہی نہ کرنا اور ان سے اچھے مشورے کو نہ روکنا، کیونکہ تمہاری رائے جنگ میں قابل تعریف اور انجام کار پر برکت ہو سکتی ہے۔ اگر وہ مشورہ دے تو ان سے اچھے مشورے کو نہ روکنا، اگر تمہاری طرف واسطے کی تجویز ہے تو اس کو بے شک استعمال کرنا۔ حضرت عمر بن عاص نے عرض کیا، کتنا بہتر ہے میرے لیے کہ میں آپ کے گمان کو سچ کر دکھاؤں اور آپ کی رائے میرے بارے میں خطا نہ کرے۔ حضرت عمر بن عاص اپنے لشکر کے ساتھ روانہ ہو گئے۔ آپ کی فوج 6-7 ہزار کے درمیان تھی اور ان کی منزل مقصود فلسطین تھی۔ حضرت عمر نے 1,000 مجاہدین پر مشتمل دستہ تیار کیا اور حضرت عبداللہ بن عمر کی قیادت میں روم کی پیش قدمی کی جانب روانہ کیا۔ یہ دستہ رومیوں سے جا ٹکرایا اور دشمن کی قوت کو پارا پارا کر کے ان پر فتح حاصل کی اور بعض قیدیوں کے ساتھ واپس ہوا۔ حضرت عمر بن عاص نے ان قیدیوں سے پوچھ گچھ کی، جسے پتہ چلا کہ رومی فوج رویس کی قیادت میں مسلمانوں پر اچانک حملہ کرنے کی تیاری میں ہے۔ ان معلومات کی روشنی میں حضرت عمر نے اپنی فوج کو منظم کیا۔ جب رومی حملہ ہوئے تو مسلمان ان کا حملہ روکنے میں کامیاب ہو گئے اور رومی فوج کو واپس ہونے پر مجبور کر دیا، اور اس کے بعد ان پر جوابی حملہ کر کے دشمن کی قوت کو تباہ کر دیا اور راہ فرار اختیار کرنے اور میدان چھوڑنے پر مجبور کر دیا۔ اسلامی فوج نے ان کا پیچھا کیا اور روم کے ہزاروں فوجی مارے گئے اور اسی پر یہ معرکہ ختم ہو گیا۔ ان لشکروں کے روانہ کر کے حضرت ابوبکر نے اطمینان کا سانس لیا۔ انہیں کامل امید تھی کہ اللہ ان فوجوں کے ذریعے سے مسلمانوں کو رومیوں پر غلبہ عطا فرمائے گا۔ وجہ یہ تھی کہ ان میں 1,000 سے زیادہ مہاجر اور انصار صحابہ شامل تھے، جنہوں نے ہر موقع پر انتہائی وفاداری کا ثبوت دیا تھا اور ابتدائے اسلام میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوش بدوش لڑائیوں میں حصہ لیا تھا۔ ان میں وہ اہل بدر بھی شامل تھے جن کے متعلق آپ نے اپنے رب کے حضور، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کے حضور یہ التجا کی تھی کہ اے اللہ، اگر آج تو نے اس چھوٹی سی جماعت کو ہلاک کر دیا تو آئندہ پھر کبھی زمین پر تیری پرستش نہیں کی جائے گی۔ پھر لکھا ہے کہ شاہ روم ہرقل ان دونوں فلسطین میں تھا۔ جب اسے مسلمانوں کی تیاریوں کی خبریں ملیں تو اس نے علاقے کے سرداروں کو جمع کیا اور ان کے سامنے جوشیلی تقریریں کر کے انہیں مسلمانوں کے خلاف جنگ کرنے پر آمادہ کیا۔ اس نے کہا مسلمانوں کے متعلق کہ یہ بھوکے ننگے غیر مہذب لوگ صحرائے عرب سے نکل کر تم پر حملہ آور ہونا چاہتے ہیں، تم انہیں ایسا منہ توڑ جواب دو کہ پھر یہ کبھی تمہاری طرف دیکھنے کی بھی جرات نہ کر سکیں۔ سامان حرب اور فوجیوں کے ذریعے سے تمہاری پوری مدد کی جائے گی۔ جو امراض تم پر مقرر کیے گئے ہیں تم دل و جان سے ان کی اطاعت کرو، فتح تمہاری ہوگی۔ یہ ہرقل نے وہاں کے لوگوں کو یہ تقریر کی عربوں کے خلاف ابھارنے میں، مسلمانوں کے خلاف ابھارنے میں۔ فلسطین کے لوگوں کو مسلمانوں کے خلاف آمادہ پکار کر کے ہرقل دمشق آیا، وہاں سے حمص اور انطاکیہ پہنچا اور فلسطین کی طرح ان علاقوں میں بھی اس نے جوشیلی تقریریں کر کے وہاں کے لوگوں کو مسلمانوں کے خلاف جنگ کرنے پر آمادہ کیا۔ خود انطاکیہ کو ہیڈ کوارٹر بنا کر مسلمانوں سے مقابلے کی تیاریاں کرنے لگا۔ روم کی شام میں دو افواج تھیں، ایک فلسطین میں اور دوسری انطاکیہ میں، اور ان دونوں افواج نے درج ذیل مقامات پر اپنے مراکز بنا رکھے تھے۔ نمبر ایک انطاکیہ، یہ رومی سلطنت کے دور میں یہ شام کا دارالسلطنت تھا،
دوسرا کنسترین یہ شام کی سرحد ہے جو شمال مغرب میں فارس کے مقابل پڑتی ہے تیسرا ہمس یہ شام کی سرحد ہے جو شمال مشرق میں فارس کے مقابل پڑتی ہے چوتھا عمان بلقاء کا صدر مقام یہاں مضبوط اور محفوظ قلعہ تھا پانچواں اجنادین یہ فلسطین کے جنوب میں روم کا عسکری مرکز تھا جو بلاد عرب کی مشرقی اور مغربی سرحدوں اور حدود مصر سے ملتا تھا چھٹا کیساریہ یہ فلسطین کے شمال میں حیفہ سے 13 کلومیٹر پر واقع ہے اور اس کے کھنڈر ابھی تک باقی ہیں رومی ہائی کمان کا مرکز انطاکیہ یا ہمس تھا ایک روایت میں یہ بھی ذکر ملتا ہے کہ جب ہرقل کو اسلامی لشکروں کی آمد کی خبر ملی تو اس نے پہلے اپنی قوم کو جنگ سے باز رہنے کا مشورہ دیا اور کہا کہ میری رائے ہے کہ تم مسلمانوں سے صلح کر لو خدا کی قسم اگر ان میں سے شام کی نصف پیداوار پر صلح کرو گے اور تمہارے پاس نصف پیداوار اور روم کا علاقہ رہا تو تمہارے لیے اس سے بہتر ہے کہ وہ شام کے تمام علاقے اور روم کے نصف علاقے پر قابض ہو جائیں مگر اہل روم اٹھ کر چلے گئے اور انہوں نے اس کی بات نہیں مانی اس لیے وہ انہیں اکٹھا کر کے ہمس لے گیا اور وہاں اس نے فوجیوں اور لشکروں کی تیار کرنا شروع کیا ہمس کے بعد ہرقل انطاکیہ گیا چونکہ اس کے پاس فوج بہت زیادہ تھی اس لیے اس نے یہ ارادہ کیا کہ مسلمانوں کے ہر لشکر کے مقابلے میں الگ الگ لشکر بھیجے تاکہ مسلمانوں کے لشکر کے ہر حصے کو اپنے مد مقابل کے ذریعے کمزور کر دے چنانچہ اس نے اپنے بھائی تدارک کو 90,000 فوج دے کر حضرت عمر کے مقابلے میں بھیجا اور جرجہ بن توزر کو حضرت یزید بن ابو سفیان کے مقابلے کے لیے بھیجا اسی طرح قیقار بن نستوس کو 60,000 فوج دے کر حضرت ابو عبیدہ کی طرف روانہ کیا اور حضرت شرابیل بن حسنہ کے مقابلے کے لیے دراقس کو بھیجا حضرت ابو عبیدہ بن جراح جب جابیہ کے قریب تھے تو ان کے پاس ایک آدمی خبر لے کر آیا کہ ہرقل انطاکیہ میں ہے اور اس نے تمہارے مقابلے کے لیے اتنا بڑا لشکر تیار کیا ہے کہ اس سے قبل ایسا لشکر اس کے آبا اجداد میں سے کسی بھی اس میں سے میں سے بھی کسی نے تم سے پہلی قوموں کے مقابلے کے لیے تیار نہیں کیا تھا اس پر حضرت ابو عبیدہ نے حضرت ابو بکر کو خط لکھا کہ مجھے یہ اطلاع ملی ہے کہ شاہ روم ہرقل شام کی ایک بستی جسے انطاکیہ کہتے ہیں وہاں آ کر قیام پذیر ہوا ہے اور اپنی سلطنت کے لوگوں کی طرف آدمی بھیجے کہ انہیں جمع کر کے لائیں چنانچہ لوگ ہر مشکل اور آسان راستوں سے ہوتے ہوئے ہرقل کی طرف آئے لہٰذا میں نے مناسب سمجھا کہ آپ کو اس کی اطلاع بھیج دوں تاکہ اس بارے میں آپ فیصلہ کر سکیں حضرت ابو بکر نے حضرت عبیدہ کی طرف جواباً لکھا کہ تمہارا خط مجھے ملا میں نے اس کو سمجھا جو تم نے شاہ روم ہرقل کے متعلق تحریر کیا ہے پھر فرمایا کہ اتاکیہ میں اس کا قیام کرنا اس کی اور اس کے ساتھیوں کی شکست اور اس میں اللہ کی طرف سے تمہاری اور مسلمانوں کی فتح ہے گھبرانے کی کوئی بات نہیں تم نے جو ہرقل کے اپنے مملکت کے لوگوں کو جمع کرنے اور کثیر تعداد میں لوگوں کے جمع ہونے سے متعلق تحریر کیا ہے تو یہ ہم اور تم پہلے سے جانتے ہیں کہ وہ ایسا کریں گے کیونکہ کوئی قوم بغیر قتال کے اپنے بادشاہ کو نہ چھوڑ سکتی ہے اور نہ اپنی مملکت سے نکل سکتی ہے پھر آپ نے لکھا کہ الحمدللہ مجھے یہ معلوم ہے کہ ان سے لڑنے والے بہت سے مسلمان موت سے اسی قدر محبت رکھتے ہیں جس قدر دشمن زندگی سے محبت رکھتا ہے اور اپنے قتال میں اللہ سے اجر عظیم کی امید رکھتے ہیں اور جہاد فی سبیل اللہ کے لیے اس سے زیادہ محبت رکھتے ہیں جتنے انہیں کنواری عورتوں اور قیمتی مال سے ہوتی ہے ان میں سے ایک مسلمان جنگ کے وقت 1,000 مشرکین سے بہتر ہے تم اپنی فوج کے ساتھ ان سے ٹکراؤ اور جو مسلمان تم سے غائب ہیں
ان کی اس کی وجہ سے پریشان نہ ہو. یقیناً اللہ جس کا ذکر بہت بلند ہے وہ تمہارے ساتھ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ میں تمہاری مدد کے لیے لوگوں کو بھیج رہا ہوں, یعنی اور فوج بھی بھیج رہا ہوں جو تمہارے لیے کافی ہوگی اور مزید کی انشاءاللہ خواہش نہ رہے گی. والسلام. اسی طرح حضرت عمر بن عاص کو بھی کبھی خط حضرت ابوبکر کو ملا. حضرت ابوبکر نے جواب دیتے ہوئے تعریف فرمایا کہ تمہارا خط مجھے موصول ہوا جس میں تم نے رومیوں کی فوج کے اکٹھی کرنے کا ذکر کیا ہے, تو یاد رہے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کثرت فوج کی بنا پر ہمیں فتح و نصرت نہیں عطا کی. ہماری تو حالت یہ تھی کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد کرتے اور ہمارے پاس صرف دو گھوڑے ہوتے اور اونٹ پر بھی باری باری سواری کرتے. احد کے دن ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے اور ہمارے پاس صرف ایک ہی گھوڑا تھا جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوار تھے, لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہمارے دشمن پر غلبہ عطا فرماتا اور ہماری مدد کرتا تھا. عمر آپ نے فرمایا کہ عمر یاد رکھو, اللہ کا سب سے بڑا مطیع وہ ہے جو معصیت سے سب سے زیادہ بغض رکھے. خود بھی اللہ کی اطاعت کرو اور اپنے ساتھیوں کو بھی اطاعت الہی کا حکم دو. حضرت جزید بن ابو سفیان نے بھی حضرت ابوبکر کو خط میں وہاں کے حالات لکھتے ہوئے مدد طلب کی, جس کے جواب میں حضرت ابوبکر نے لکھا کہ جب ان سے تمہارا مقابلہ ہو تو اپنے ساتھیوں کو لے کر ان پر ٹوٹ پڑو اور ان سے قتال کرو, اللہ تعالیٰ تمہیں رسوا نہیں کرے گا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں خبر دی ہے کہ اللہ کے حکم سے چھوٹا گروہ بڑے گروہ پر غالب آ جاتا ہے, اور اس کے باوجود میں تمہاری مدد کے لیے مجاہدین پر مجاہدین بھیج رہا ہوں یہاں تک کہ تمہارے لیے کافی ہو جائیں گے اور مزید کی حاجت نہ محسوس کرو گے انشاءاللہ. والسلام. اس کو فرمایا حضرت ابوبکر نے. حضرت ابوبکر نے جب یہ خط حضرت عبداللہ بن قرط کو حضرت جزید کی طرف لے جانے کے لیے دیا اور حضرت عبداللہ آپ کو خط لے کر روانہ ہوئے, یہاں تک کہ حضرت جزید کے پاس پہنچے اور یہ خط مسلمانوں کے سامنے پڑا, جس سے مسلمان بہت خوش ہوئے. حضرت ابوبکر نے ہاشم بن عتبہ کو بلایا اور ان سے فرمایا, اے ہاشم, یقیناً تمہاری سعادت مندی اور نیک بختی ہے کہ تم ان لوگوں میں سے ہو جس سے امت اپنے دشمن مشرکین کے خلاف جہاد میں مدد حاصل کر رہی ہے اور جس کی خیرخواہی, صحت رائے, پاک دامنی اور جنگی صلاحیت پر حاکم کو اعتماد و بھروسہ ہے. مسلمانوں نے مجھے خط لکھ کر ذوکر نے انہوں نے فرمایا, یہ فوج تیار کرنے کے لیے جو بھیجنے لگے تھے کہ ہاشم کو, کہ مسلمانوں نے مجھے خط لکھ کر اپنے دشمن کفار کے مقابلے میں مدد طلب کی ہے, تو تم اپنے ساتھیوں کو لے کر ان کے پاس جاؤ, میں لوگوں کو تمہارے ساتھ جانے پر تیار کر رہا ہوں, تم یہاں سے روانہ ہو جاؤ یہاں تک کہ ابو عبیدہ سے جا ملو. حضرت ابوبکر لوگوں میں کھڑے ہوئے اور اللہ کی حمد و ثنا بیان کی. اس کے بعد فرمایا اما بعد, یقیناً تمہارے مسلمان بھائیوں میں سے کچھ خیر و عافیت سے ہیں, کچھ زخمی ہیں جن کا دفاع کیا جا رہا ہے اور ان کی دیکھ بھال کی جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے دشمن کے دلوں میں ان کا رعب بٹھا دیا ہے, انہوں نے اپنے قلعوں میں پناہ لے کر ان کے دروازے بند کر لیے ہیں. مسلمانوں کی طرف سے پیغام رساں یہ خبر لائے ہیں کہ شاعر روم ہرقل نے ان کے سامنے سے بھاگ کر شام کے کنارے ایک بستی میں پناہ لے لی ہے. انہوں نے ہمیں یہ خبر بھیجی ہے کہ ہرقل نے اس جگہ سے بہت بڑی فوج مسلمانوں سے مقابلے کے لیے روانہ کی ہے. میرا ارادہ ہے کہ تمہارے مسلمان بھائیوں کی مدد کے لیے تمہاری فوج روانہ کروں. اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے سے ان کی پشت مضبوط کرے گا, اور یعنی اس فوج کے ذریعے سے مسلمانوں کی پشت مضبوط کرے گا اور دشمن کو ذلیل کرے گا اور ان کے دلوں میں اس کا رعب ڈال دے گا. اللہ تعالیٰ تم پر رحم فرمائے. ہاشم بن عتبہ کے ساتھ تیار ہو جاؤ
اور اللہ سے اجر و خیر کی امید رکھو. اگر تم کامیاب ہوئے تو فتح و غنیمت حاصل ہوگی, اور اگر ہلاک ہوئے تو شہادت و کرامت حاصل ہوگی. پھر حضرت ابوبکر اپنے گھر آئے اور لوگ ہاشم بن عتبہ کے پاس جمع ہونے لگے, یہاں تک کہ ان کی تعداد بڑھ گئی. جب 1,000 ہو گئے تو حضرت ابوبکر نے انہیں کوچ کرنے کا حکم دے دیا. ہاشم نے حضرت ابوبکر کو سلام کیا اور الوداع کہا. حضرت ابوبکر نے ان سے فرمایا, اے ہاشم, ہم بڑے بوڑھے کی رائے, مشورہ اور حسن تدبیر سے استفادہ کیا کرتے تھے, اور نوجوانوں کے صبر, قوت اور شجاعت پر بھروسہ کرتے تھے, اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے اندر یہ سب فضائل جمع کر دیے ہیں. تم ابھی نو عمر اور خیر کی طرف بڑھنے والے ہو. جب دشمن سے مٹ بھیڑ ہو تو ڈٹ کر مقابلہ کرنا اور صبر کا مظاہرہ کرنا, اور یاد رکھو اللہ کی راہ میں جو قدم بھی تم اٹھاؤ گے, جو خرچ بھی کرو گے, اور جو پیاس, تھکاوٹ اور بھوک تمہیں لاحق ہوگی, اس کے بدلے اللہ تعالیٰ تمہارے نامہ اعمال میں عمل صالح لکھے گا. اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا. ہاشم نے عرض کیا کہ اگر اللہ نے میرے ساتھ خیر خواہی چاہی تو مجھے ایسا ہی کرے گا, میں ایسا ہی کروں گا. قوت و طاقت اللہ ہی عطا کرنے والا ہے, اور میں امید رکھتا ہوں کہ اگر میں مارا نہ گیا تو میں ان سے لڑوں گا, پھر ان سے لڑوں گا. پھر کہا کہ مجھے امید ہے کہ اگر میں قتل نہ کیا گیا تو میں ان سے بار بار لڑائی کروں گا. یا انہوں نے یہ کہا کہ میری خواہش ہوگی کہ میں قتل کیا جاؤں اور بار بار قتل کیا جاؤں. یہ روایتیں دو ہیں. پھر ان سے ان کے چچا حضرت سعد بن ابی وقاص نے کہا کہ اے بھتیجے, تم جو بھی نیزے چلاؤ اور جو ضرب بھی لگاؤ, اس سے مقصود اللہ کی رضا ہو, اور جان لو کہ تم بہت جلد دنیا سے رخصت ہونے والے ہو, اور عنقریب اللہ کی طرف لوٹنے والے ہو, اور دنیا سے لے کر آخرت تک تمہارے ساتھ سچائی کا قدم ہوگا جو تم نے اٹھایا ہوگا, یا عمل صالح ہوگا جو تم نے کیا ہے. ہاشم نے کہا, چچا جان, آپ میری طرف سے اس بارے میں بالکل بے خوف رہیں. اگر میرا قیام و سفر, صبح شام کی نقل و حرکت, کوشش کرنا اور لشکرکشی کرنا اور اپنے نیزے سے زخم لگانا اور اپنے تلوار سے ضرب لگانا لوگوں کو دکھانے کے لیے ہو, تو پھر میں خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤں گا. یعنی کہ میرا ہر عمل تو اللہ کی خاطر ہوگا, لوگوں کے لیے نہیں. پھر حضرت ابوبکر کے پاس سے روانہ ہوئے اور حضرت ابو عبیدہ کا راستہ اختیار کیا, یہاں تک کہ ان کے پاس آ گئے. ان کے پہنچنے سے مسلمان خوش ہو گئے اور ایک دوسرے کو ان کی آمد کی خوشخبری سناتے. حضرت سعید بن عامر بن حزیم کو یہ خبر پہنچی کہ حضرت ابوبکر انہیں جہاد شام پر بھیجنا چاہتے ہیں. ایک اور لشکر جو تیار کر رہے تھے حضرت ابوبکر, حضرت سعید بن عامر کا خیال تھا کہ یہ ان کی سرکردگی میں جائے گا. بہرحال ان کو یہ خبر پہنچی, لیکن جب حضرت ابوبکر نے کچھ تاخیر کر دی اور کچھ دن ان سے ذکر کرنے سے رکے رہے, تو حضرت سعید حضرت ابوبکر کے پاس آئے اور عرض کیا, اے ابوبکر, اللہ کی قسم, مجھے یہ خبر ملی تھی کہ آپ مجھے رومیوں کی جانب بھیجنے کا ارادہ رکھتے ہیں, مگر پھر میں نے دیکھا کہ آپ نے خاموشی اختیار کر لی. میں نہیں جانتا کہ میرے بارے میں آپ کے دل میں کیا خیال آیا ہے. اگر آپ میرے علاوہ کسی اور کو امیر بنا کر بھیجنا چاہتے ہیں تو مجھے اس کے ساتھ بھیج دیں, میرے لیے اس سے بڑھ کر کوئی خوشی والی بات نہیں ہوگی. اور اگر آپ کسی کو بھی بھیجنا نہیں چاہتے تو میں جہاد کا شوق رکھتا ہوں, آپ مجھے اجازت دیں کہ میں مسلمانوں سے جا ملوں. اللہ آپ پر رحم فرمائے, میرے سامنے ذکر کیا گیا ہے کہ رومیوں نے بہت بڑا لشکر جمع کیا ہے. اس پر حضرت ابوبکر نے فرمایا, اے سعید بن عامر, تمام رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا تم پر رحم کرے. جہاں تک میں تمہیں جانتا ہوں, تمہارا شمار تواضع اختیار کرنے والوں
صلہ رحمی کرنے والوں، صبح کے وقت تہجد ادا کرنے والوں اور بکثرت اللہ کا ذکر کرنے والوں میں سے ہوتا ہے۔ تو سعید نے آپ سے عرض کیا کہ اللہ آپ پر رحم کرے، اللہ کی مجھ پر اس سے بڑھ کر احسانات ہیں، اسی کا فضل اور احسان ہے۔ بخدا جہاں تک میں آپ کو جانتا ہوں، آپ حق کو کھل کر بیان کرنے والے، انصاف کے ساتھ مضبوطی سے کھڑے ہونے والے، مومنوں کے ساتھ بہت رحم کرنے والے، کافروں کے مقابلے میں انتہائی سخت ہیں۔ آپ عدل کے ساتھ فیصلہ کرتے ہیں اور مال کی تقسیم کے وقت کسی کو ترجیح نہیں دیتے۔ اس پر حضرت ابوبکر نے انہیں فرمایا، بس کرو اے سعید، بس کرو، اللہ آپ پر رحم کرے، جاؤ اور جنگ پر جانے کی تیاری کرو۔ میں شام میں موجود مسلمانوں کی طرف ایک لشکر بھیجنے والا ہوں اور اس پر تمہیں امیر مقرر کرتا ہوں۔ پھر آپ نے حضرت بلال کو حکم دیا کہ وہ لوگوں میں اعلان کریں۔ انہوں نے اعلان کیا، مسلمانوں، حضرت سعید بن عامر حزیم ہزیم کے ساتھ، عامر بن ہزیم کے ساتھ شام کی مہم کے لیے تیار ہو جاؤ۔ چند دن میں ان کے ساتھ 700 افراد تیار ہو گئے، اور جب حضرت سعید نے کوچ کرنے کا ارادہ کیا تو حضرت بلال حضرت ابوبکر کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ اے رسول اللہ کے خلیفہ، اگر اللہ کی تعالیٰ کی خاطر آزاد کیا تھا تاکہ میں اپنے نفس کا مالک رہوں اور نفع بخشیز کے سلسلے میں نقل و حرکت کروں، تو آپ مجھے اجازت دیں کہ میں اپنے رب کی راہ میں جہاد کروں، مجھے بیٹھے رہنے سے جہاد زیادہ محبوب ہے۔ حضرت ابوبکر نے فرمایا، اللہ گواہ ہے کہ میں نے تمہیں اسی کی خاطر آزاد کیا تھا، اور میں تم سے اس کے بدلہ کسی قسم کی جزا اور شکریہ کا تعلقگار نہیں ہوں۔ یہ زمین بہت وسیع ہے، بس جس رستے کو تم پسند کرو اس پر چلو۔ حضرت بلال نے عرض کیا، اے صدیق، شاید آپ نے میری اس بات کا برا منایا ہے اور آپ مجھ سے ناراض ہیں۔ حضرت ابوبکر نے فرمایا، نہیں بخدا، میں اس بات سے ناراض نہیں ہوں، میں چاہتا ہوں کہ تم میری خواہش کی وجہ سے اپنی خواہش کو ترک مت کرو، کیونکہ تمہاری خواہش تمہیں اللہ کی اطاعت کی طرف بلاتی ہے۔ حضرت بلال نے عرض کیا، اگر آپ چاہتے ہیں تو میں آپ کے پاس رک جاتا ہوں۔ حضرت ابوبکر نے فرمایا، اگر تمہاری خواہش جہاد کرنے کی ہے تو میں تمہیں ٹھہرنے کا حکم کبھی نہیں دوں گا، میں تمہیں صرف اذان کے لیے چاہتا ہوں، اور اے بلال، مجھے تمہاری جدائی سے وحشت محسوس ہوتی ہے، لیکن ایسی جدائی ضروری ہے جس کے بعد قیامت تک ملاقات نہ ہوگی۔ اے بلال، تم عمل صالح کرتے رہنا، یہ دنیا سے تمہارا زاد راہ ہو یہ دنیا سے تمہارے زیادہ زاد راہ ہو عمل صالح، اور جب تک تم زندہ رہو گے اس کی وجہ سے اللہ تمہارا ذکر باقی رکھے گا، اور جب وفات پاؤ گے تو اس کا بہترین ثواب عطا کرے گا۔ حضرت بلال نے آپ سے عرض کیا، اللہ آپ کو اس دوست اور بھائی کی طرف سے جزائے خیر عطا فرمائے، بخدا آپ نے جو ہمیں اللہ کی اطاعت پر صبر اور حق و عمل صالح پر مداومت کا حکم فرمایا ہے، تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، اور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کے لیے اذان دینا نہیں چاہتا۔ پھر حضرت سعید بن عامر کے ساتھ حضرت بلال بھی روانہ ہو گئے۔ یہ بھی درخواست کی، اگر صرف اذان کے لیے روکنا ہے تو میری اب خواہش یہی ہے کہ میں نہ اذان نہ دوں، کیونکہ میں دل نہیں مانتا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کے لیے اذان دوں۔ اس کے بعد حضرت ابوبکر کے پاس اور لوگ جمع ہو گئے، آپ نے حضرت معاویہ کو ان پر امیر بنایا اور انہیں ان کے بھائی حضرت یزید سے مل جانے کا حکم دیا۔ حضرت معاویہ روانہ ہو کر حضرت یزید سے جا ملے۔ جب حضرت معاویہ کا گزر حضرت خالد بن سعید کے پاس سے ہوا تو ان کی فوج کا بقیہ ساتھ ہو گیا۔ پھر حمزہ بن ابوبکر حمدانی ایک لشکر لے کر حضرت ابوبکر خدمت میں حاضر ہوئے۔ اس لشکر کی تعداد 1000 کے قریب یا اس سے بھی زیادہ تھی۔ جب حضرت ابوبکر نے ان کی تعداد اور تیاری دیکھی تو آپ بہت خوش ہوئے اور فرمایا، مسلمانوں پر اللہ کے اس احسان پر تمام تعریفیں اسی کے لیے ہیں، اللہ ہمیشہ ان لوگوں کے ذریعے مسلمانوں کی مدد کر کے ان کی راحت کے سامان مہیا کرتا رہتا ہے، اس کے ذریعے مسلمانوں کی پشت کو مضبوط کرتا ہے اور ان کے دشمن کی پشت کو توڑ کر رکھ دیتا ہے۔ پھر حمزہ نے حضرت ابوبکر سے عرض کیا، کیا آپ کے علاوہ مجھ پر کوئی اور بھی امیر ہوگا؟ حضرت ابوبکر نے فرمایا، ہاں، ہم نے 3 امیر مقرر کیے ہیں،
تم ان میں سے جس کے ساتھ چاہو جا ملو. پھر جب حمزہ نے مسلمانوں سے ملے اور ان سے دریافت کیا کہ ان عمراء میں سے کون سا امیر سب سے افضل اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لحاظ سے سب سے بہترین ہے, تو انہیں بتایا گیا کہ حضرت ابو عبیدہ بن جراح, چنانچہ وہ ان سے جا ملے. یہ بھی آپ ان لوگوں کا عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اظہار تھا کہ جو قریب ہے آن وسلم کی راہ میں اس کے ساتھ رہوں. جہادی وفود کے آنے کا سلسلہ مدینہ میں جاری رہا اور حضرت ابو بکر انہیں مہمات پر روانہ کرتے رہتے. دوسری طرف حضرت ابو عبیدہ برابر حضرت ابو بکر کو لکھتے رہے. رومی ان کے حاشیہ نشین قبائل مسلمانوں سے لڑنے کے لیے بھاری تعداد میں اکٹھے ہو رہے ہیں, رومی اور ان کے حاشیہ نشین قبائل مسلمانوں سے لڑنے کے لیے بھاری تعداد میں اکٹھے ہو رہے ہیں, اس لیے مجھے ارشاد فرمایا کہ اس موقع پر کیا کرنا چاہیے. حضرت ابو عبیدہ کے پے در پے خطوط کے نتیجے میں حضرت ابو بکر نے حضرت خالد بن ولید کو شام بھیجنے کا فیصلہ کیا. حضرت ابو بکر نے فرمایا, اللہ کی قسم میں ضرور خالد بن ولید کے ذریعے رومیوں کو ان کے شیطانی وسوسوں سے بھلا دوں گا. حضرت خالد اس وقت عراق میں تھے. جس وقت حضرت ابو بکر نے حضرت خالد کو شام جانے اور وہاں اسلامی افواج کی امارت سنبھالنے کا حکم دیا تو حضرت ابو عبیدہ کو لکھا, اما بعد میں نے شام میں دشمنوں سے جنگ کی قیادت خالد کو سونپ دی ہے, تم اس کی مخالفت نہ کرنا, ان کی بات سننا اور ان کے حکم کی تعمیل کرنا. میں نے ان کو تمہارے اوپر اس لیے قائد مقرر نہیں کیا کہ تم میرے نزدیک ان سے افضل نہیں ہو, لیکن میرے خیال میں جو جنگی مہارت انہیں حاصل ہے تمہیں نہیں. اللہ تعالی ہمارے اور تمہارے لیے خیر کا ہی ارادہ کرے. والسلام. حضرت خالد کی عراق سے شام کی طرف روانگی کے بارے میں لکھا ہے کہ جب حضرت ابو بکر خط حضرت خالد کو ملا تو وہ مختلف روایات ہیں اس کی کہ 800 یا 600 یا 500 یا 9000 تک بھی ہے یا 6000 کی ہزاروں میں بھی ہیں, یہ جمعیت لے کر شام کی طرف روانہ ہو گئے. کچھ روایتوں میں سینکڑوں میں بات آتی ہے, کچھ میں ہزاروں میں. بہرحال وہ شام کی طرف روانہ ہو گئے. جب حضرت خالد بن ولید قراکر مقام پر پہنچے تو آپ نے وہاں کے لوگوں پر حملہ کیا اور پھر وہاں سے صحرا کو عبور کرتے ہوئے انتہائی پرسعوبت سفر طے کرنے کے بعد اپنا سیاہ رنگ کا جھنڈا لہراتے ہوئے دمشق کے قریب سنیۃ اللقاء پہنچے. اس کے بارے میں لکھا ہے جھنڈے کے بارے میں کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جھنڈا تھا جس کا نام عقاب تھا. اس جھنڈے کی وجہ سے اس گھاٹی کا نام بھی سنیۃ اللقاب پڑ گیا. اس کے بعد دمشق کے مشرقی دروازے سے ایک میل کے فاصلے پر حضرت خالد نے ایک جگہ قیام فرمایا. بعض روایات میں مذکور ہے کہ حضرت ابو عبیدہ آپ کو یہیں ملے تھے اور دشمن کا محاصرہ اصل میں اسی روز شروع ہوا تھا. بعض روایات میں یہ بھی مذکور ہے کہ حضرت خالد نے دمشق کے سامنے زیادہ دن تک قیام نہ کیا بلکہ آگے بڑھ کر قناۃ بصرہ پہنچے. جب حضرت خالد بن ولید مسلمانوں کے ساتھ بصرہ پہنچے تو تمام لشکر یہاں جمع ہو گئے اور سب نے یہاں کی جنگ میں انہیں اپنا امیر بنا لیا. انہوں نے شہر کا محاصرہ کیا. بعض کہتے ہیں کہ اس جنگ کے قائد حضرت یزید بن ابو سفیان تھے کیونکہ یہ دمشق کی عملداری میں تھا جس کے وہ والی اور قائد تھے. یہاں کے باشندوں نے اس پر صلح کی کہ مسلمانوں کو جزیہ دیں گے اور مسلمان ان کی جانوں اور ان کے اموال اور ان کی اولاد کو امان دیں گے. پھر مارکہ اجنادین ہے یا اجنادین دونوں لکھے ہیں. اس کے بارے میں لکھا ہے کہ فلسطین کے نوائی علاقوں میں سے یہ ایک معروف بستی کا نام ہے. بصرہ کی فتح کے بعد حضرت خالد, حضرت ابو عبیدہ, حضرت شرابیل, حضرت یزید بن ابو سفیان کے ساتھ لے کر حضرت عمر بن عاص کی مدینہ کے لیے فلسطین کی طرف روانہ ہوئے, اس کی مدد کے لیے فلسطین کی طرف روانہ ہوئے. حضرت عمر اس وقت فلسطین کے نشیبی علاقوں میں مقیم تھے. آپ اسلامی لشکروں سے آ کر ملنا چاہتے تھے مگر رومی لشکر ان کے تعاقب میں تھا اور اس کوشش میں تھا کہ انہیں جنگ پر مجبور کر دے.
رومیوں نے جب مسلمانوں کی آمد کے متعلق سنا تو وہ اجنادین کی طرف ہٹ گئے. حضرت عمر بن عاص نے جب اسلامی لشکروں کے متعلق سنا تو وہ وہاں سے چل پڑے یہاں تک اسلامی لشکروں سے جا ملے, اور پھر سب اجنادین کے مقام پر جمع ہو گئے اور رومیوں کے سامنے صف آرا ہو گئے. دوسری روایت یہ بھی ہے, اس کے مطابق اجنادین جانے سے قبل حضرت خالد بصرہ کی بجائے دمشق کا محاصرہ کیے ہوئے تھے اور حضرت ابو عبیدہ بھی ان کے ہمراہ تھے. اس محاصرے کے دوران ہرقل نے اہل دمشق کی مدد کے لیے ایک لشکر بھی بھیجا تھا جس کے ساتھ مسلمانوں کی جھڑپ ہوئی تھی, جو بہرحال بعد میں دمشق کی فتح کے ذیل میں بیان ہو جائے گی. بہرحال دمشق کے محاصرے کے دوران حضرت خالد اور حضرت ابو عبیدہ کو معلوم ہوا کہ حمص کے حاکم نے ایک لشکر اکٹھا کیا ہے تاکہ حضرت شرابیل بن حسنہ کا راستہ کاٹے جو کہ اس وقت بصرہ میں تھے, اور یہ کہ رومیوں کا ایک بڑا لشکر اجنادین کے مقام پر اترا ہے. اس خبر نے حضرت خالد اور حضرت ابو عبیدہ کو پریشان کر دیا کیونکہ آپ اس وقت اہل دمشق سے جنگ میں مصروف تھے. اس پر حضرت خالد اور حضرت ابو عبیدہ نے وہاں مشورہ کیا. حضرت ابو عبیدہ نے کہا کہ میری رائے یہ ہے کہ ہم یہاں سے چلیں اور حضرت شرابیل تک پہنچ جائیں اس سے قبل کے دشمن ان تک پہنچ جائے. حضرت خالد نے کہا کہ اگر ہم حضرت شرابیل کی طرف گئے تو اجنادین میں موجود رومی لشکر ہمارا پیچھا کرے گا, اس لیے میری رائے یہ ہے کہ ہم اسی بڑے لشکر کی قصد کریں جو کہ اجنادین میں موجود ہے اور حضرت شرابیل کی طرف پیغام بھیج دیں اور انہیں دشمن کی ان کی طرف ہونے والی حرکت سے آگاہ کر دیں اور انہیں کہیں کہ وہ اجنادین میں ہمارے ساتھ آ ملیں. اسی طرح ہم حضرت یزید بن ابو سفیان اور حضرت عمر کو بھی کہلا بھیجیں کہ وہ ہم سے اجنادین میں آ کر مل جائیں, پھر ہم اپنے دشمن سے مقابلہ کریں. اس پر حضرت ابو عبیدہ نے کہا کہ یہ رائے بہت عمدہ ہے, اللہ اس میں برکت رکھے, اس پر عمل کریں. ایک روایت کے مطابق حضرت ابو عبیدہ نے حضرت خالد کو یہ مشورہ دیا تھا کہ ہمارا لشکر شام میں متفرق مقامات پر منتشر ہے, لہذا ان تمام کو خط لکھا جائے کہ وہ ہمیں اجنادین کے مقام پر آ کر ملیں. چنانچہ جب حضرت خالد نے دمشق سے اجنادین کی طرف جانے کا ارادہ کیا تو تمام امراء کو خط لکھ کر اجنادین میں جمع ہونے کا ارشاد فرمایا. حضرت خالد اور حضرت عبیدہ بھی لوگوں کو لے کر دمشق کا محاصرہ چھوڑ کر اجنادین والوں کی طرف سرعت کے ساتھ نکل پڑے. حضرت عبیدہ لشکر کے پچھلے حصے میں تھے. اہل دمشق نے تعاقب کر کے حضرت عبیدہ کو جا لیا اور ان کا گھیراؤ کر لیا. آپ 200 آدمیوں کے ساتھ تھے. دراصل یہ عورتوں بچوں اور مال و اسباب پر مشتمل قافلہ تھا. ایک روایت کے مطابق ان کی نگرانی اور حفاظت کے لیے 1000 سوار بھی موجود تھے. بہرحال جبکہ اہل دمشق بہت بڑی تعداد میں تھے, حضرت عبیدہ نے ان سے شدید لڑائی کی. جب اس کی اطلاع حضرت خالد تک پہنچی جو کہ سواروں کے ساتھ لشکر کے اگلے حصے میں تھے, تو آپ واپس لوٹے اور آپ کے ساتھ دوسرے لوگ بھی لوٹے. پھر سواروں نے رومیوں پر حملہ کر دیا اور انہوں نے ایک دوسرے پر گراتے ہوئے 3 میل تک پیچھے دھکیل دیا, یہاں تک کہ واپس دمشق میں داخل ہو گئے. دوسری طرف اجنادین میں مقیم رومی فوج نے اپنے دوسرے لشکر کی جانب خط روانہ کیا اور انہیں بھی اجنادین آنے کی ہدایت کی. رومیوں کا یہ لشکر حضرت شرابیل پر حملہ کی غرض سے بصرہ کی طرف جا رہا تھا, چنانچہ وہ لشکر بھی اجنادین آ گیا. اسی طرح حضرت خالد کی ہدایت پر تمام اسلامی لشکر بھی اجنادین میں جمع ہو گئے. رومی صفحہ سالار نے مسلمانوں کو کچھ دے دلا کر واپس بھیجنا چاہا کیونکہ ایرانیوں کی طرح اس کا بھی یہی خیال تھا کہ بھوکے ننگے لوگ ہیں, اپنے غریب ملک سے لوٹ مار کے لیے نکلے ہیں. وہ صدیوں کے غیر متمدن, جاہل, مفلس اور بے سر و سامان صحرا نشین عربوں سے کسی اعلیٰ مقصد کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا. چنانچہ حضرت خالد کو یہ پیشکش کی کہ اگر وہ اور ان کی فوج واپس چلے جائیں تو ہر سپاہی کو ایک دستار, ایک جوڑا کپڑا اور ایک طلائی دینار دیا جائے گا. سپہ سالار کو 10 جوڑے کپڑے اور 100 طلائی دینار اور خلیفہ کو 100 جوڑے
کپڑے اور 1000 دینار یہ انہوں نے کہا کہ ڈاکو لٹے رہے ہیں ان کو اتنا دو اور رخصت کر دو حضرت خالد نے یہ سنا تو یہ پیشکش بڑی حکارت سے ٹکرا دی اور انتہائی سخت الفاظ میں کہا کہ رومیو ہم تمہاری خیرات کو حکارت سے ٹکراتے ہیں کیونکہ جلدی ہی ہم تمہارے مال و دولت تمہارے کنبوں اور تمہاری ذاتوں کے مالک بن جائیں گے جب دونوں لشکر قریب ہو گئے تو رومیو کے ایک سردار نے ایک عربی شخص کو بلا کر کہا کہ تم مسلمانوں میں داخل ہو جاؤ مسلمان نہیں تھا عربی اور ان میں ایک دن رات ٹھہرو پھر میرے پاس ان کی خبریں لاؤ وہ شخص لوگوں میں جا گھسا عربی شخص ہونے کی وجہ سے کسی نے اس کو اجنبی نہ سمجھا وہ مسلمانوں کے درمیان ایک دن اور ایک رات مقیم رہا پھر جب رومی سردار کے پاس واپس آیا تو اس نے پوچھا کیا خبر لائے ہو اس نے کہا خبر کا پوچھتے ہو تو پھر یہ خبر یہ ہے کہ رات کو یہ لوگ عبادت گزار ہیں رات کی عبادت کرنے والے ہیں اور دن کو شاہ سوار اپنے درمیان انصاف کو قائم رکھنے کی خاطر اگر ان کے بادشاہ کا بیٹا بھی چوری کرے تو اس کا ہاتھ کاٹ دیتے ہیں اور اگر زنا کرے تو اس کو سنسار کر دیتے ہیں رومی سردار نے اسے کہا کہ اگر تم مجھ سے سچ کہہ رہے ہو تو سطح زمین پر ان سے مقابلہ کرنے کی نسبت زمین کے اندر سما جانا بہتر ہے میں چاہتا ہوں کہ اللہ مجھ پر بس اتنی عنایت کرے کہ مجھے اور انہیں اپنے حال پر چھوڑ دے نہ ان کے خلاف میری مدد کرے اور نہ ہی میرے خلاف ان کی تاریخ تبری میں یہ لکھا ہے بہرحال صبح کے وقت لوگ ایک دوسرے کے قریب ہو گئے تو حضرت خالد نکلے اور لشکر کو ترتیب دیا حضرت خالد لوگوں کے درمیان انہیں جہاد کی ترغیب دلاتے ہوئے چلتے جاتے تھے اور ایک جگہ نہ رکتے تھے اور آپ نے مسلمانوں کی عورتوں کو حکم دیا کہ وہ مضبوطی سے ڈٹی رہیں اور لوگوں کے پیچھے کھڑی ہو جائیں اللہ کو پکاریں اور اسی سے فریاد کرتی رہیں اور جب کبھی مسلمانوں میں سے کوئی آدمی ان کے پاس سے گزرے تو وہ اپنے بچوں کو ان کی طرف بلند کریں اور ان سے کہیں کہ اپنی اولاد اور عورتوں کو بچانے کے لیے جنگ کرو حضرت خالد ہر دستے کے پاس ٹھہرتے اور فرماتے اے اللہ کے بندو اللہ کا تقوی اختیار کرو اور اللہ کے راستے میں اور ان لوگوں سے جنگ کرو جنہوں نے اللہ کا انکار کیا ہے اور اپنی ایڑیوں کے بل پھر نہ جانا اور تم اپنے دشمن سے مرعوب نہ ہونا بلکہ شیروں کی طرح پیش قدمی کرو یہاں تک کہ روپ چھٹ جائے اور تم آزاد معزز لوگ ہو تمہیں دنیا بھی دی گئی ہے اور آخرت کا بدلہ بھی تمہارے لیے اللہ کے ذمہ واجب قرار دیا گیا ہے دشمن کی کثرت جو تم دیکھ رہے ہو تمہیں خوف میں مبتلا نہ کرے یقین اللہ اپنے عذاب اور سزا ان پر نازل کرنے والا ہے حضرت خالد نے لوگوں سے فرمایا کہ جب میں حملہ کروں تو تم بھی حملہ کر دینا اس کے بعد دونوں لشکروں میں شدید لڑائی ہوئی حضرت سعید بن زید نے مسلمانوں کو اس طرح نصیحت کر کے جوش دلایا کہ اے لوگو اللہ کے سامنے اپنی موت کو یاد رکھو اور جنگ سے بھاگ کر جہنم کے مستحق مت بنو اے دین کی حفاظت کرنے والو اور اے قرآن کی تلاوت کرنے والو صبر سے کام لو صبر سے رومیوں نے بھاگ کر جان بچائی جب جنگ ہوئی سخت جنگ ہوئی رومیوں نے بھاگ کر جان بچائی جب اپنے مقام پر پہنچ گئے تو وردان نے اپنی قوم کے سامنے تقریر کی اور کہا کہ اگر یہی حالت رہی تو یہ ملک و دولت تم سے چلی جائے گی بہتر ہے کہ اب بھی اپنے دلوں کے زنگ کو دھو ڈالو ہمارے دلوں میں خیال تک نہیں گزرا تھا کہ یہ چرواہے اور یہ بھوکے ننگے غلام عرب ہم سے لڑیں گے ان کو کہہ تو خشک سالی نے ہماری طرف روانہ کیا اور اب انہوں نے یہاں آ کر پھل کھائے میوے کھائے جو کی جگہ گندم کی روٹی مل گئی سرکے کی جگہ شہد کھا رہے ہیں انجیر انگور اور عمدہ اشیاء سے لطف اٹھا رہے ہیں پھر اس نے کچھ سرداروں سے رائے طلب کی تو ایک سردار نے یہ مشورہ دیا کہ اگر مسلمانوں کو شکست دینا چاہتے ہو تو ان کے امیر کو کسی ہیلے اور بہانے سے دھوکے سے بلا کر قتل کر دو تو باقی سب لوگ بھاگ جائیں گے تم پہلے قوم کے 10 سپاہیوں کو بھیجو کہ وہ گھات لگا کر بیٹھ جائیں اور پھر مسلمانوں کے امیر کو اکیلے گفتگو اور مذاکرات کے لیے بلاؤ جب وہ بات چیت کی غرض سے آئے تو گھات لگائے ہوئے سپاہی دھاوا بول کر اسے قتل کر دیں چنانچہ رومیوں کے امیر نے ایک فصیح و بلیغ شخص کو حضرت خالد کے پاس بھیجا
قاصد جب مسلمانوں کے پاس پہنچا تو زور سے آواز دی کہ اے عرب، کیا خون ریزی اور اس قتل پر بس نہیں کرتے ہو؟ ہم نے صلح کی ایک تجویز سوچی ہے، لہذا مناسب ہے کہ تمہارا سردار مجھ سے گفتگو کے لیے آگے آ جائے۔ حضرت خالد آگے آئے اور اس سے کہا کہ تو جو پیغام لایا ہے اسے بیان کر، مگر سچائی کو مد نظر رکھنا۔ اس نے کہا کہ میں اس غرض سے حاضر ہوا ہوں کہ ہمارا امیر خون ریزی کو پسند نہیں کرتا، اب تک جو لوگ قتل ہوئے ہیں ان کو اس پر غم ہے، اس لیے ان کی یہ رائے ہے کہ تم لوگوں کو کچھ مال دے کر ایک معاہدہ کریں تاکہ جنگ بندی ہو جائے۔ دوران گفتگو اللہ تعالیٰ نے اس جو قاصد آیا تھا اس کے دل میں ایسا روب ڈالا کہ اس نے حضرت خالد سے اپنے اہل و عیال کی حفاظت کے بدلے اپنے سردار کا پورا منصوبہ حضرت خالد کے سامنے بیان کر دیا۔ جو سارا منصوبہ اس کو پتہ تھا کس طرح چھپ کے حملہ کرنا ہے حضرت خالد پہ، حضرت خالد نے فرمایا کہ اگر تم نے غداری نہیں کی تو میں تجھے اور تیرے اہل و عیال کو امان دیتا ہوں۔ پھر وہ واپس چلا گیا اور اپنے سردار کو جا کر بتایا کہ حضرت خالد اس سے بات چیت کے لیے تیار ہے۔ وہ بہت خوش ہوا اور جو جگہ بات چیت کے لیے معین کی گئی تھی وہاں اپنے 10 سپاہیوں کو ایک ٹیلے کے پیچھے چھپا کر گھات لگانے کا حکم دیا۔ حضرت خالد نے ان کے منصوبے کو جیسا کہ اس نے بتا دیا تھا، اس کے منصوبے کو جان چکے تھے، چنانچہ آپ نے حضرت زرار سمیت 10 مسلمانوں کو اس مقام کی طرف بھیجا جہاں دشمن گھات لگائے ہوئے تھا۔ مسلمانوں نے اس جگہ پہنچ کر رومی سپاہیوں کو جا لیا اور سب کو قتل کر کے خود ان کی جگہ بیٹھ گئے۔ حضرت خالد رومیوں کے امیر سے بات چیت کے لیے چلے گئے۔ دونوں طرف کی فوجیں بالکل ایک دوسرے کے مقابل تیار کھڑی تھیں۔ رومی امیر بھی وہاں پہنچ گیا۔ حضرت خالد نے اس سے گفتگو کرتے ہوئے فرمایا، اگر تم اسلام قبول کر لو تو تم ہمارے بھائی بن جاؤ گے، ورنہ جزیہ دو یا لڑائی کے لیے تیار ہو جاؤ۔ رومی امیر کو گھات لگائے ہوئے سپاہیوں پر بھروسہ تھا، چنانچہ وہ ایک دم حضرت خالد پر تلوار سے حملہ آور ہوا اور آپ کے دونوں بازوؤں کو پکڑ لیا۔ حضرت خالد نے بھی اس پر حملہ کیا۔ رومی امیر نے اپنے آدمیوں کو آواز دی کہ جلدی دوڑو، میں نے مسلمانوں کے امیر کو پکڑ لیا ہے۔ ٹیلے کے پیچھے صحابہ کرام نے یہ آواز سنی تو تلواریں سونت کر اس کی طرف لپکے۔ وردان پہلے تو یہ سمجھا کہ یہ میرے آدمی ہیں، مگر جب حضرت زرار پر نظر پڑی تو بدحواس ہو گیا۔ اس کے بعد حضرت زرار اور دوسرے سپاہیوں نے مل کر اس کا کام تمام کر دیا۔ جب رومیوں کو اپنے امیر کی موت کی خبر ہوئی تو ان کے حوصلے پست ہو گئے۔ اس کے بعد لوگ ایک دوسرے پر چپٹ پڑے اور لڑائی شروع ہو گئی۔ رومیوں کے ایک اور سردار نے مسلمانوں کی لڑائی کا حال دیکھا تو اپنے لوگوں سے کہا کہ میرے سر کو کپڑے سے باندھ دو۔ انہوں نے اس سے پوچھا کیوں؟ اس نے کہا کہ آج کا دن بڑا منحوس ہے، میں اس کو دیکھنا نہیں چاہتا، میں نے دنیا میں آج تک ایسا سخت دن نہیں دیکھا۔ راوی کہتے ہیں کہ جب مسلمانوں نے اس کا سر قلم کیا تو وہ کپڑے میں لپٹا ہوا تھا۔ اس جنگ میں رومیوں کی تعداد 100,000 کے قریب تھی، مسلمانوں کی تعداد 30,000 اور ایک روایت مطابق 35,000 تھی۔ اس جنگ میں 3,000 رومی مارے گئے اور 3,000 رومی مارے گئے اور ان کا شکست خوردہ لشکر دیگر کئی شہروں میں پناہ لینے پر مجبور ہوا۔ اجنادین کی فتح کے بعد حضرت خالد بن ولید نے حضرت ابوبکر کو ایک خط کے ذریعے یہ خوشخبری سنائی۔ اس کا متن اس طرح ہے کہ السلام علیکم، میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ ہماری اور مشرکین کی جنگ ہوئی اور انہوں نے ہمارے مقابلے میں بڑے بڑے لشکر اجنادین میں جمع کر رکھے تھے، انہوں نے اپنی سلیبیں بلند کی ہوئی تھیں اور کتابیں اٹھائی ہوئی تھیں، اور انہوں نے اللہ کی قسم کھا رکھی تھی کہ وہ فرار اختیار نہیں کریں گے یہاں تک کہ ہمیں فنا کر دیں یا ہمیں اپنے شہروں سے نکال باہر کریں، اور ہم بھی اللہ پر پختہ یقین اور اس پر توکل کرتے ہوئے نکلے۔ پھر ہم نے کسی قدر ان پر نیزوں سے وار کیا، پھر ہم نے تلواریں نکال لیں اور ان کے ذریعے دشمن پر اتنی دیر تک ضربیں لگائیں جتنی دیر میں اونٹ کو ذبح کر کے تیار کیا جاتا ہے۔ پھر اللہ نے ہماری مدد نازل کی، اللہ نے اپنی مدد نازل کی اور اپنا وعدہ پورا کر دیا اور کافروں کو شکست دی، اور ہم نے انہیں ہر کشادہ راستے، ہر گھاٹی اور ہر نشیبی جگہ پر موت کے گھاٹ اتارا۔ اپنے دین کو غلبہ عطا کرنے اور اپنے دشمن کو ذلیل کرنے اور اپنے دوستوں سے عمدہ سلوک کرنے پر
تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں. جب یہ خط حضرت ظہور کے سامنے پڑھا گیا تو اس وقت آپ مرض الموت میں مبتلا تھے, آپ کو اس فتح نے خوش کر دیا اور آپ نے فرمایا الحمدللہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے مسلمانوں کی مدد کی اور اس سے میری آنکھوں کو ٹھنڈا کر دیا. اجنادین کی جنگ کے بارے میں یہ بھی ابہام ہے کہ کب ہوئی. بات کے قریب نزدیک تو یہ حضرت عمر کے زمانے میں ہوئی تھی. اس بارے میں جو ایک وضاحت ہے بھی کر دیتا ہوں. جیسا کہ یہ سوال اٹھتا ہے کہ کب ہوئی, مختلف روایات ہیں. ایک روایت کے مطابق یہ جنگ 13 ہجری میں حضرت عمر کی وفات سے 24 دن یا 20 دن یا 34 دن پہلے لڑی گئی, اور بعض مورخین کے نزدیک یہ جنگ حضرت عمر کے زمانہ خلافت میں 15 ہجری میں لڑی گئی. تو بہرحال ہمارے جو تحقیق کرنے والے ہیں ان کی جو تحقیق ہے اور ان کا خیال ہے, یہ صحیح لگتا ہے یہ خیال, کہ غالب امکان یہی ہے کہ اجنادین کے مقام پر دو مرتبہ جنگ ہوئی ہو. پہلی بار حضرت ابوبکر کے دور خلافت میں اور دوسری بار حضرت عمر کے دور خلافت میں, کیونکہ بعض کتب کی تاریخ میں دونوں مواقع پر اسلامی افواج الگ الگ بیان ہوئی ہیں. 13 ہجری میں ہونے والی جنگ کے سپہ سالار حضرت خالد بن ولید تھے, اور 15 ہجری میں ہونے والی جنگ کے سپہ سالار حضرت عمر بن عاص تھے. اور اللہ بہتر جانتا ہے, واللہ عالم. فتح دمشق کے بارے میں تفصیلات ہیں, وہ انشاءاللہ آئندہ. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.